مسجد इलीगल थी तो केस क्यों चल रहा है, और अगर बाबरी मस्जिद लीगल थी तो फिर क्यों किसको दे रहे हैं आप? बुनियादी सवाल है। अब वो 1045 पेज का जजमेंट खोल के बयान करे तो फजर हो जाती। मैं थम्स अप हूं, मैं मोदी जी की तरह पढ़ा लिखा हुआ नहीं हूं। गलती से सालारे मिल्लत ने मुझे लंदन भिजाकर बैरिस्ट्री की डिग्री कराई। आई एम ओनली थम्स अप। मोदी जी के पास बड़ा इल्म है, बड़े काबिल है, मैं मानता हूं। मेरा एक ही सवाल है, आपको तकलीफ क्यों हो रही? मैं पूछा तो आपको तकलीफ क्यों हो रही मेरे भाई? मेरा बुनियादी सवाल है। और हम ये फैसले से मुतमईन क्यों नहीं है? मेरा जो लड़ाई है, मेरा कानूनी राइट है बाबरी मस्जिद, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं लीगल राइट। मेरी बाबरी मस्जिद मेरा लीगल राइट है। मैं जमीन के लिए नहीं लड़ रहा हूं, मैं मस्जिद के लिए लड़ रहा हूं। और उलमाए किराम ने बता दिया, हसन फारूकी ने अपनी तकरीर में कहा, उलमाए किराम ने कहा कि मस्जिद तहत सूरा से लेकर मस्जिद ही होती है। और मस्जिद जब क़यामत आएगी तो अल्लाह सुब्हाना व तआला मस्जिद दुनिया की मसाजिद को उठाकर जन्नत में रखेगा। उलमाए है, पूछ लो आप। सब चीज तबाह हो जाएगी जब सूर फूंका जाएगा सिवाय मस्जिदों के। मस्जिद अल्लाह की है। और आज जो लोग मुझे फोन करके बोल रहे हैं कि तुम्हारी ये बात सुन के बड़ी तकलीफ हुई, क्यों तुम नहीं मान लेते इस बात को? मैंने कहा, मिस्टर, आप बहुत पढ़े लिखे हैं, आप काबिल हैं। मस्जिद क्या आपके अब्बा के जहेज में आई थी? क्या नहीं आई थी? मस्जिद अल्लाह की है, अल्लाह की रहेगी। नहीं, क्या होता, क्या होता, क्या नहीं होता? अगर ये आर्ग्यूमेंट को मान लेंगे तो फिर मस्जिद अक्सा भी छोड़ दो। मस्जिद अक्सा भी छोड़ दो ना भाई। 70 साल से लड़ रहे हैं मस्जिद अक्सा के लिए, छोड़ दो बोलो। और याद रखो, आप 5 एकड़ दिए, मैं बड़ी इज्जत से कह रहा हूं, मुसलमान हिंदुस्तान में गरीब है। दलितों के बाद सबसे ज्यादा हमारी कम आमदनी है। मुल्क में एक आम हिंदुस्तानी 10,000 रुपए महीने कमाता तो हम लोग 8-9 हजार भी नहीं कमाते। बेरोजगारी है, किराए के घर में रहते हैं, जेलों में हम भरे हुए हैं अंडर ट्रायल के तौर पर। हमारे महल्ले जात में तरक्की नहीं होती, स्कूल नहीं खोले जाते, पुलिस स्टेशन खोले जाते, अस्पताल नहीं खोले जाते, जुए और शराब खाने खोले जाते। इन तमाम के बावजूद भी अगर मैं हिंदुस्तान का सबसे गरीब इलाका है सीमांचल के पास सीमांचल में चला जाऊं और किशनगंज से अरारिया तक मैं सीमांचल की आवाम से भीख मांगू कि मेरी झोली पैसों से भर दो, मुझे उत्तर प्रदेश में 5 एकड़ जमीन खरीद कर अल्लाह की मस्जिद बनाना है, तो खुदा की कसम 48 घंटे में इतने पैसे जमा हो जाएंगे। हमारी लड़ाई जमीन की नहीं थी, हमारी तौहीन की जा रही है जमीन देकर। हमारी लड़ाई मस्जिद की थी, लीगल राइट की थी। हमको भीख में नहीं चाहिए कोई चीज, हमको हमारा हक है तो दो। हमको भिखारी समझकर मत देखो। हम हिंदुस्तान के बाइज्जत शहरी हैं, हम कोई किराएदार नहीं है, हम कोई फकीर नहीं है, भिखारी नहीं है कि तुम्हारे फेंके हुए टुकड़ों पर जिंदा रहेंगे। हम लड़ाई लीगल राइट की है। इसीलिए ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जिम्मेदारों ने कहा कि हम मुतमईन नहीं है। बिल्कुल सही बात। अब आपको बड़ी तकलीफ
کہ سب لوگ راضی ہو گئے. یہ لوگ کون ہیں؟ تو یاد رکھو ہم لوگ دیوانے ہیں, پاگل ہیں. اور جب دیوانے پاگلوں کو عقل مند کی بات سمجھ میں نہیں آتی, جو عقل مند ہیں وہ موڈی جی موڈی جی موڈی جی کر رہے ہیں, اور جو دیوانے پاگل ہیں وہ مسجد مسجد کر رہے ہیں. اب آپ کو فیصلہ کرنا ہے. ہم تو آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ساتھ ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ. اور میں دارالسلام کے اس تاریخی ڈائس سے وہ جو تمام وکلا ہیں جنہوں نے اس کیس میں بڑی محنت کی, خاص طور سے جناب دھون صاحب 80 سال کے ضعیف ہیں, اس شخص نے گھنٹوں سپریم کورٹ میں ٹھہر کر بابری مسجد کی بازیابی کے لیے بحث کی. نافدے صاحب ہیں, محترمہ میناکشی صاحبہ ہیں, سید شکیل صاحب ہیں, امار شمشاد صاحب ہیں, کئی وکلا ہیں جنہوں نے رات بھر بیٹھ کر تیاری کی. اور یہ بڑی ناانصافی ہوگی اگر میں ظفریاب جیلانی صاحب کا نام نہ لوں. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ظفریاب جیلانی صاحب رات میں دیکھتا تھا تو پڑھ رہے ہیں. میں نے کہا جیلانی صاحب, بولے نہیں تیاری میں لگ گیا تھا. میرے بھائی, اللہ ان لوگوں کو سلامت رکھے. ہمارے پاس الفاظ نہیں ہے کہ ہم دھون صاحب کا کیسا شکریہ ادا کریں. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, اس پرآشوب دور میں دھون صاحب کا ایک کیس لینا اور اس کو لڑنا یہ خود بہت بڑی بات ہے. کپل سبل صاحب نے بھی خدمت انجام دی, مگر کانگریس پارٹی نے ان کو روک دیا. دھون صاحب پہ کیس لڑے, ہم ان کے شکر گزار ہیں, ان تمام وکلاؤں کے. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذمہ داروں کا شکریہ ادا کرتے. اور صحیح کہا یہاں پر کسی نے کہ سپریم کورٹ کا سپریم فیصلہ ہے, آخری کورٹ ہے, ماننا پڑے گا. مگر کم سے کم کوئی ہم پر الزام تو نہیں لگا سکتا کہ ہم نے وہ زمین کسی کو دے دی, کسی کے حوالے کر دی کہ بنا لو تم. کیوں لڑنا ہے مسجد کے لیے؟ کیونکہ آج بھی بی جے پی آر ایس ایس کے پاس ایسے کئی مساجد کی لسٹ ہے جو وہ چاہتے ہیں کہ اس کو تبدیل کیا جائے. موہن بھگوت کا بیان آیا جھوٹ پر مبنی ہے. کیا میں چیلنج کر رہا ہوں آر ایس ایس کے ذمہ داروں سے پوچھتا ہوں کہ تم یہ کہتے ہو کہ کاشی اور متھرا کی مسجدوں کا تمہارے پاس نہیں ہے تو کیس وڈرا کرو نا. چلو کاشی کا کیس وڈرا کرو, متھرا کا کیس وڈرا کرو. میرے بھائی, آج سپریم کورٹ نے اپنے ججمنٹ میں 1991 ریلیجس ایکٹ کا ذکر کیا. وہ ایکٹ یہ کہتا ہے کہ 15 اگست 1947 کو جو مذہبی عبادت گاہیں تھیں وہی برقرار رہیں گی. مگر کیا ہے معلوم آپ کو متھرا کاشی کے بارے میں؟ یہ سنگھ پریوار کے لوگ کیا بولتے ہیں, مسجد کی بات نہیں کر رہے. مسجد کے اندر جو تہہ خانہ ہے ہمارا ہے. لکھنؤ کی ٹیری والی مسجد آپ کی ضرور ہے, مگر وہ مسجد کے سامنے کا آنگن ہمارا ہے. آپ بتائیے, یہ لوگ ہم سے کہہ رہے ہیں اور ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم آنکھ بند کر کے یقین کر لیں گے. 1989 میں بی جے پی نے پالمپور ریزولوشن میں رام مندر کا ذکر کیا. 1960 میں وشو ہندو پریشد بنی. جب وشو ہندو پریشد بنی تو رام مندر کا ذکر نہیں تھا. 60s کے اینڈ میں بلکہ 80s میں تحریک شروع ہوئی. 89 میں پالنپور کا ریزولوشن 92 میں شہید کر دیا گیا. اور یہ عجیب اتفاق ہے کہ نریندر مودی جو آج ہمارے ہندوستان کے وزیر اعظم ہیں, وہ اڈوانی کی رتھ یاترا کے سامنے بھاگ رہے تھے. اڈوانی کی رتھ یاترا کے سامنے بھاگ رہے تھے. اور اس اڈوانی کی رتھ یاترا جہاں کہیں بھی گئی فساد ہوا, انسانیت برباد ہوئی.
آج مسجد شہید کیوں گئی؟ موڈی پرائم منسٹر بن گئے، اڈوانی کو پدم شری دیا گیا، اور آج اڈوانی کہتی ہے کہ رام جنم بھومی کی تحریک آزادی کی تحریک کے بعد سب سے بڑی تحریک تھی۔ مسٹر اڈوانی، آزادی کی تحریک ایک پاک تحریک تھی جس میں ہم تمام نے اپنا خون بہایا تھا انگریزوں سے غلامی سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے۔ آپ کی اس تحریک کو اس آزادی کی تحریک سے ہرگز مت ملائیے۔ کم سے کم مجاہدین آزادی کی توہین تو مت کرو اڈوانی۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اگر بابری مسجد شہید نہیں ہوتی تو کورٹ کیا فیصلہ دیتا بتاؤ میرے کو؟ اگر وہی مسجد برقرار رہتی تو کیا کورٹ بول سکتا تھا کہ توڑو اس کو، توڑ کے دو؟ کس نے توڑا پھر؟ یہ لیگل اور انلیگل کی بات کو ذہن میں رکھنا، ہمیشہ رکھنا اس لیگل اور انلیگل کی بات کو۔ اور لوگ مجھ سے آج پوچھتے ہیں، میڈیا کے لوگ، کہ تم کب تک یہ بات کرتے رہو گے بابری مسجد کی؟ تو میں آج کہہ رہا ہوں، تم سے پہلے بھی کہا تھا، مجھے نہیں معلوم کہ آپ کیا کریں گے، مگر میں اب انفرادی طور پر کہہ رہا ہوں، میں اپنی جماعت کی طرف سے کہہ رہا ہوں کہ ہم جب اس دنیا سے چلے جائیں گے تو اپنی اولاد کو سکھا کر جائیں گے، نصیحت کر کے جائیں گے اور وصیت کر کے جائیں گے۔ ان سے کہیں گے کہ دیکھو بیٹا، دیکھو بیٹی، جب تم اس دنیا سے جاؤ گے تو یہ وصیت کرنا۔ اور کیا ہے کہ 6 دسمبر 1992 کو سنگھ پریوار نے بابری مسجد کی شہادت کی، ڈیمالش کیا، اس کو بتاتے رہنا۔ جب تک دنیا رہے گی، سنو سنگھ پریوار، ہم ہندوستان میں بابری مسجد کی شہادت کا ذکر کرتے رہیں گے، دنیا کو بتائیں گے کہ تم نے جا کر سپریم کورٹ سے وعدہ کیا تھا کہ مسجد کے اینٹ کو ہاتھ نہیں لگایا جائے گا، تمہارے لوگوں نے مسجد کو شہید کیا، اور ہماری مسجد جو 550 سال سے وہاں پر تھی، جہاں پر ہم نے حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کی صدائیں دی، تم نے مسجد کو شہید کیا اور مومنٹوں کے طور پر تم نے اینٹ کو اٹھا کر لے کر گئے۔ ہم اپنے بچوں کو سکھا کر جائیں گے اس دنیا سے، اگر ہماری سسکیاں باقی رہیں گی تو ہم کلمہ بھی پڑھیں گے اور کہیں گے بابری مسجد کی شہادت کو یاد رکھو۔ اس لیے کہیں گے، ٹھہرو، اس لیے کہیں گے کہ مسجد کے لیے نہیں بلکہ انصاف کے لیے، انصاف کے لیے، رول آف لا کے لیے، قانون کی بالاتری کے لیے۔ نہیں، کیوں نہیں بولتے آپ؟ کیوں بول رہے؟ بھول جاؤ، مہاتما گاندھی کے قتل کو ہی بھول جائیں، دلی کے سڑکوں پر سکھوں کا قتل عام ہوا بھول جائیں، نلی کے میسیکر کو بھول جائیں۔ کیا کہا مہاتما گاندھی کے پڑپوتے تشار گاندھی نے آج؟ مہاتما گاندھی کے پڑپوتے تشار گاندھی صاحب نے کہا کہ اگر آج کے دور میں مہاتما گاندھی کے قتل کا مقدمہ چلتا تو کورٹ اس کو قاتل بھی قرار دیتا اور اس کو دیش بھکت بھی کہتا۔ یہ تشار گاندھی نے کہا، جس کے پردادا کو ناتھو رام گوڈسے نے گولی مار کر قتل کیا تھا، ان کا پڑپوتا، باپو کا پڑپوتا کہہ رہا ہے کہ اگر آج کیس چلتا ناتھو رام گوڈسے کے اوپر تو اس کو مرڈرر بھی قرار دیا جاتا اور اس کو دیش بھکت بھی قرار دیا جاتا۔ یہ باپو کے پڑپوتے بول رہے ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یاد رکھو، بابری مسجد تم کو تمام سیکولر پارٹیوں نے دھوکہ دیا۔ کیا بولتی ہے کانگریس آج؟ سنو کانگریس والوں نے کیا کہا۔ میں کیوں کانگریس کی مخالفت کرتا ہوں اور کیوں چاہتا ہوں وہ کمزور ہو جائے، کیوں ان سے مقابلہ کر کے ہراتا ہوں سیاسی طور پر؟ اس لیے کہ یہی کانگریس کے زمانے میں، جس کو آج سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا کہ رات کے اندھیرے میں چوروں کی طرح مورتیاں رکھی گئی تھیں، سپریم کورٹ نے اس کو غلط قرار دیا، آج ججمنٹ میں ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ مسجد کو شہید کرنا کرمنل ایکٹ ہے۔ کون تھا جب؟ کانگریس کا چیف منسٹر جی پی پنت،
जब ताले खोले गए कौन था? राजीव गांधी। जब मस्जिद शहीद हुई कौन था प्राइम मिनिस्टर? नरसिम्हा राव। क्या नरसिम्हा राव ने व्हाइट पेपर जारी करके नहीं कहा था कि वो मस्जिद बनाएंगे? आज कांग्रेस पार्टी का बयान उल्टा आता है और ये सेकुलर पार्टियां क्या बोल रही हैं? समाजवादी, बीएसपी, एनसीपी, सन्नाटा है, रेडियो साइलेंस है। अब ये लोग क्या करेंगे? ट्रस्ट बनाएंगे, मंदिर का काम शुरू करेंगे और मीडिया के लोग हस्बे रिवायत 24 घंटे देखो ऐसा हो रहा, मोदी जी कर दिए, ये कर दिए, देखो अब वो कर। अरे मीडिया के मेरे दोस्तों, तुम्हारी नौकरियां चले जा रही ना बच्चों की, वो भी तो ख्याल करो। ये जितने कैमरामैन खड़े हुए हैं मेरी बात से मुत्तफिक होंगे। डर है इनको कि जनवरी आई तो नौकरी चले जाएंगे। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये इन शॉर्ट ये चीज की वजह से मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने कहा कि हम इस फैसले से मुतमईन नहीं है। सुप्रीम कोर्ट आखिरी कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट इज सुप्रीम बट नॉट इनफेलेबल। सुप्रीम जरूर है, हम सुप्रीम कोर्ट का पासो लिहाज करते हैं और करते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला अदलिया का। हम क्यों बोल रहे हैं बात? जब राजीव गांधी के जमाने में ताले खोले गए तो जस्टिस पांडे जो जज थे, उन्होंने ताले खोलने का ऑर्डर क्यों दिए मालूम आपको? मालूम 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 क्या मालूम फिर तुम लोगों को? खाली हीरो हीरोइन के नाम मालूम, गाने मालूम। मेरे अजीज दोस्तों, जज साहब अपनी किताब में लिखे कि जब मैं कोर्ट में गया था तो मैंने देखा मेरे कोर्ट के सामने काला बंदर बैठा हुआ है। नहीं, मैं सही कह रहा हूं, काला बंदर बैठा हुआ है और कोर्ट के झंडे को पकड़ के बैठा हुआ है। लोग जाके उसको बोल रहे अखरोट खा, उन्हें बोला बादाम खा, नो। केला खा, नो। अच्छा, जब बंदर को खिलाते ना तो जो बंदरों के स्पेशलिस्ट है वो बोलते हैं कि जब आप उनको खिलाते तो बंदर इंसान को कमतर समझता, इसलिए बोलता ले ला। ये लोग जाके खिला रहे थे, नहीं तो जज साहब ऑर्डर दिए, वही बंदर उनके घर में आंगन में आया, उनके बैठा हुआ है। तो जज साहब बोल रहे, मैं उसको देख के झुक के हाथ जोड़ के बोला प्रभु की कृपा हो गई है। नहीं, अपनी किताब में लिखे, वो अपनी किताब में लिख रहे हैं पांडे साहब। ये इंसाफ है क्या? बंदर को देखकर समझ रहे हैं कि खुदा की तरफ से इशारा मिल गया? अगर कल रात में, आज रात में जाकर सो जाऊंगा और सुबह में उठने से पहले मेरे ख्वाब में मुझे अगर हरे हरे कबूतर दिखाई देंगे तो मैं समझ जाऊं कि मैं कुछ हो जाऊंगा सुबह तक। ये हुआ मेरे भाई। ये नौजवानों, तुमको समझना है जो बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद पैदा हुए। नौजवानों, तुमको बताने के लिए कह रहा हूं, मैंने अपनी जवानी में बाबरी मस्जिद की शहादत देखी।